من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناشرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا يا كاشف الكرب يا موجه الحسين عليه السلام اكشف كربي وقروب المؤمنين بحق اخيك الحسين يا الفضل العباس علیہ السلام. نزیل کا ہے سمت جاہت رکابی وزیف کا ہے سکنت من البلاد یا صاحب العصر والزمان ادرکنی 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 ولا تولکنی بحق امک وجدتک سیدت النساء العالمین یا رب الحسین بحق الحسین اشف صدر الحسین بظہور حجت القائم علیہ الصلاۃ والسلام. رب صلی علی محمد وآل محمد واجعل فرجہم وساہل مخرج ہم محمد و اہل بیت محمد تے. درود پاک دا پڑھنا ایسی عبادت ہے جس وچ معبود شامل ہے اللہ نال شامل ہو کے صلوات سارے اللہم صلی علی محمد و آل محمد. ماشاءاللہ مریض مومنین دی شفا یابی مرحومین دی مغفرت ملت دے تمام شہداء دے بلندی درجات اسیران دی رہائی قائد ملت دی درازگی عمر اپنی اپنی قبولیت حاجات دی خاطر مشترکہ صلوات اونچی آواز صلی علی محمد و آل محمد. صف ازاد پاک صف تے پاک وارثان دے ورود دے استقبال سر جھک کے اکھاں بند کر کے اونچی صلوات صلی علی محمد و آل محمد. اجازت ہے بہت مختصر جی ڈیوٹی میں عرض کروں ممبر پاک تے تین چار گھنٹے دی ریاضت دے بعد منٹاں دی حاضری کسے نہ کسے رنگ وچ کسے نہ کسے ڈھنگ وچ اللہ دی پوری کائنات وچ ہر زمانے وچ ہر عزت دار نوں لوڑ دے ویلے علی دے دروازے تے آونا پیا. میں بسم اللہ تھوڑی عبادت ہو گئی تھوڑی ہور ہو جائے. میں کیا کسے نہ کسے انداز ملے ہر دور چ ہر عزت دار اللہ بابا جی ضرورت دے ویلے علی دے دروازے تے پیا. یعنی ہر سے زیادہ ضرورت مند نو علی دے بوئے تے آونا پیا. دنیا دے عام بندیاں دیاں گلاں نہ کراں, میں اللہ دے نبیاں دی مثال دیواں. آدم نو ہجر مکاون لے لوڑ آئی علی دے دروازے تے. یہ پہ دوپہر دا بہت جی ویلا ہے تھوڑی جی آزادار سستی آ گئی. میں ذرا مزاج سیٹ کر کے عزت دار براواں دے حوالے ممبر کر کے ٹر جاواں. توجہ ہے سارے دی وری باجی نہیں مکان. جی بابا جی وری باجی ہوں دی پھر بھائی مشتاق شاہ ہوراں جی میں کیتا ہی میں بھی انہیں کرا نہ سٹیج سیکٹری اعلان کریں دا نہ دوہ لاگ کر اٹھیں دا تے چھے منٹ جی میں لگا جاواں. میں جتنے منٹ پڑھنی ہے پڑھنی مجلس ہے. میں کہ آدم ہجر مکاون آئی علی دے دروازے تے, نو کشتی نو پار پہنچاون آئی علی دے دروازے تے, ابراہیم نمرود علی اگ چو بچنا آئی علی دے دروازے تے, یونس مچھلی دے پیٹے زندہ رہنا آئی علی دے دروازے تے, عیسیٰ سوری تو بچنا آئی علی دے دروازے تے, موسیٰ دریا دے وچ لڑ دے صندوق زندہ راونا علی دے دروازے تے, حتیٰ کہ یوم مباہلا یعنی 24 ذلحج والے دن محمد مصطفیٰ نو پتراں دی ضرورت آئی علی دے دروازے تے. گھنٹا سر کھاونا ضرور اچا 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 بولو ہے دری علیہ الصلوۃ والسلام. میں بسم اللہ ذرا مائک کھول بھائی بڑا کم خراب ہے آج. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام پھر پیادا یوم مباہلہ. چلو ساڈے تے فقرا دی موجودگی اچ بابا جی سردار سیداں دی موجودگی اچ تواڈی نمائندگی پیا کردا. ساڈے تے اعتراض فتوا لاونا سکھ ہے. 24 ذلحج محمد مصطفیٰ بھائی شفقت شاہ جی عیسائیاں نال کیتا ہے وعدہ. بابا جی سرکار جو تساں لے آویا کل اپنے پتر تے میں لے آسا بھائی مجمع اونجے پورے ملک دے مگر 90% آزاد آرن جھنگ دے
ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਚਿਹਰਾ ਸ਼ਨਾਸਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਿਜ਼ਾਜ ਸ਼ਨਾਸਾ। ਜਿਤਨਾ ਜੰਗ ਦੇ ਮਜਮੇ ਚ ਮੈਂ ਪੜੇ, ਇਸ ਦੌਰ ਦੇ ਕਿਸੇ ਦਾ ਕਿਰਨ ਪੜਿਆ ਨਾ ਕੋਈ ਸੋਚ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਸ ਮਜਮੇ ਚ 12-13 ਲਗਾਤਾਰ ਮੁਹਰਮ ਪੜੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਂ ਹੀ ਜਾਣਦਾ, ਮੈਂ ਮਿਜ਼ਾਜ ਹੀ ਜਾਣਦਾ। ਮੁਹੰਮਦ ਈਸਾਈਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਤੁਸਾਂ ਲਾਇਆ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ, ਮੈਂ ਲਿਆ ਸਾ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਉਸ ਦੇ ਤਾਈ ਅੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਕੋਈ ਨਾ। ਵਾਅਦਾ ਕਰ ਆਇਆ ਈਸਾਈਆਂ ਨਾਲ 24 ਜੁਲਾਈ ਦੀ ਸੁਬਹ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਅਲੀ ਦੇ ਬੂਹੇ ਤੇ ਵੰਨ ਕੇ ਸਿਰ ਚਿੱਕਾ ਕਰਕੇ ਖਲਿਆ ਦੇ ਯਾ ਅਲੀ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼। ਪਤਾ ਤਾਂ ਲੱਗਾ ਨਾ ਜੰਗ ਦਾ ਮਜਮਾ ਇਕੱਠਾ ਮਜਲਿਸ ਪਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹੈਦਰੀ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਬਾਜੀ ਮਿਜ਼ਾਜ ਤਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਤੀਜਾ ਅੰਬੀਆਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖਣਾ ਜੀ। ਯੌਸੀਆ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਤਕਦੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਤਤਹੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ। ਸ਼ੀਆ ਹੋਣਾ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ? ਸ਼ੀਆ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬਣ ਵੰਜਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ? ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣਾ ਅੰਬੀਆ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਔਲੀਆ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਕੁਰਾਨ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਚਾਚਾ ਜੀ ਹੋਰ ਸਾਹਿਬ ਕੁਰਾਨ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਅੰਬੀਆ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਤਤਹੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਤਕਦੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਤੇ, ਵਾਰਸ ਹੈ ਤਤਹੀਰ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰ ਦੇ ਅੰਦਰ। ਅੱਲਾ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਤੁਰ ਕੇ ਆਈ ਅਲੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ, ਕਰੋੜਾ ਸਲਾਮ ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਨੂੰ। ਕੂਫਾ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਦੁਬਾਰਾ ਲੈ ਜਿਹਦੇ ਕੋਲ ਤੁਰ ਕੇ ਤੋੜ ਵੰਨ ਕੇ ਅਲੀਆ ਦੇ ਨਵੀ ਸੰਵਾਂਜ, ਘਰ ਖਾਣਾ ਵੀ ਖਾ ਆਰਾਮ ਵੀ ਕਰ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਤੇਰੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਵੇਚਾਂ। ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਹੱਥ ਉੱਚੇ ਉੱਚੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੈਦਰੀ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਹੋਰੀ 4 ਮਿੰਟ ਹੋ ਗਏ ਗਿਣਦੇ ਹੋ ਜੀ ਬਸ, ਜਿਵੇਂ ਹੁਕਮ ਸੀ ਮੈਂ ਤਾਮੀਲ ਕਰਾਂ। ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਰ ਸਮੇਤ ਤਮਾਰ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੌਲਾ ਦੇ 3 ਮਦਾ ਖਾਨ ਆਖੇ, ਅਲਾਮਾ ਆਸਿਫ ਰਜ਼ਾ ਅਲਵੀ ਤੱਕ ਬਲਕਿ 4 ਬੰਦੇ ਆਖੇ ਜੋ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਜੋ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ 25-30 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਗੱਲ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ, ਸਾਡੀ ਨਮਾਨ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਨਾ ਸੁਣ। ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਤੇ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਸ਼ੀਆ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਮੇਰੀ ਜਜ਼ਬਾਤੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮਜ਼ਾਹਿਬ ਆਲਮ ਔਰ ਸ਼ੀਆ ਸਿਰਫ ਫਰਕ ਹੀ ਹੈ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਦਾ। ਹਾਂ ਬਈ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਰੱਖਣੀ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਸਾਰੇ ਮਜ਼ਹਬਾਂ ਸ਼ੀਆ ਮਜ਼ਹਬ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਫਰਕ ਹੈ ਤੋ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਵਾਲਾ, ਵਗਰਨਾ ਹੋਰ ਫਰਕ। ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਬਾਕੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ੇ ਬਲਕਿ ਢੇਰ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਰੋਜ਼ੇ ਸਾਰੇ ਰੱਖਦੇ ਨੇ, ਕੁਰਾਨ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਮੰਨਦੇ ਨੇ, ਨਬੀ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਮੰਨ। ਫਰਕ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੈ, ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਖਲਾਰੋ ਤਾਂ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਪੁੱਛੇ ਉਹ ਸ਼ੀਆ ਨਹੀਂ, ਉਹਨੂੰ ਆਦਮ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਨੂੰ ਸੁਣ, ਆਪਣੇ ਮੌਲਵੀ ਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ, ਕੁਰਾਨ ਸਰ ਤੇ ਰੱਖ, ਇੱਥੇ ਕਸਮ ਨਾ ਲੈ ਮੌਲਵੀ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ, ਕਾਬੇ ਚ ਕੁਰਾਨ ਰੱਖ ਤੇ ਉਸ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਤੇ ਮੀਸਮ ਦਾ ਜੁਰਮ ਕੀ ਆਈ। ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਮਿੰਬਰ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੋਰ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਆਖਰ ਤੱਕ ਇਬਾਦਤ ਹੋਵੇ, ਬੈਠਾ ਖਲੋਤਾ ਬੰਦਾ ਇਬਾਦਤ ਕਰੇ। ਵੀ ਪੁੱਛ 30 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣਾ ਜੋ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ, ਮੀਸਮ ਤੇ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਦਾ ਜੁਰਮ ਕੀ ਆਈ? ਜੇ ਤਵੱਜੋ ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤਾਂ ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਸਾਰਾ ਇਹ ਰਬਜ਼ਾ ਤਾਈ ਮੁਲਕ ਬਦਰ ਕਰਕੇ ਉੱਠ ਦੀ ਕੰਡ ਤੇ ਬੰਨ ਕੇ ਫਾਕਿਆਂ ਦੀ ਮੌਤ ਮਾਰਿਆ ਨੇ, ਉਹਦਾ ਜੁਰਮ ਇਹ ਹਾਈ ਐਲਾਨ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਅਦ। ਚਾਚਾ ਜੀ ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਵੇਖਣਾ ਜੀ ਤਬਸਰੇ ਨਹੀਂ, ਮਜਲਿਸ ਸੁਣੋ, ਲੜੋ ਨਹੀਂ, ਰਾਸ਼ੇ ਜਾ ਥੋੜੀ ਇਹ, ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਕਰੋ, ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੋ। ਆਪ ਕੀਤਾ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੁਲਕ ਬਦਰ, ਮਦੀਨੇ ਚੋਂ ਨਬੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕੱਢਿਆ ਨੇ, ਉਹ ਉੱਠ ਦੀ ਕੰਡ ਤੇ ਭੁੱਖਾ ਬੰਨ ਕੇ ਫਾਕਿਆਂ ਨਾਲ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਮਾਰਿਆ ਨੇ, ਅਬੂ ਜ਼ਰ ਦਾ ਜੁਰਮ ਇਹ ਆਈ, ਹੱਥ ਜਾਸਾ ਨੱਪ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਦੀ ਬੇਜਾਨ ਇੱਟਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਭੁੱਲਿਆ ਹੈ ਹੱਕ ਦਾ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਏ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਉਹ ਪੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਗਵਰਨਰ ਕੂਫਾ ਫਾਸੀ ਦਿਵਾਈ ਆਈ ਮੀਸਮ ਨੂੰ, ਜੁਰਮ ਆਈ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ, ਜੇਲ ਚ ਬਾਕੀ ਸ਼ੀਆ ਵੀ ਕੈਦ ਹਨ, ਮਗਰ ਮੀਸਮ ਆਈ ਮੁਬੱਲੇ ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ।
چاچا جی جیل والے سپاہیاں لکھ کے رپورٹ دیتی اس قیدی دا جلدی بندوبست کر، اے کچھ دن جیل وچ رہیا تے جیل دے باقی قیدی تے دور دی گل اے، جیل دیاں بے جان اٹاں چو علی علی دی آواز آسی، پوری توجہ اس مناد نو آکھیا منادی کر، اعلان کر جے میرے علاقے چ میری شائی چ ولایت علی علی تبلیغ دے جرم دی سزا ویکھنی ہے، علی پڑھنا ہر دور چوکھا ہے، پوری توجہ میں بسم اللہ، علی پڑھنا ہر زمانے چ مشکل، آج ہی اتنا ہی اوکھا، بابا جی آج بھی اتنی ہی دھمکیاں، آج بھی علی پڑھن دی وجہ تو اتنا ہی دشمن، چونکہ علی واسطے کچھ شرطاں، پوری توجہ، علی منن واسطے کچھ شرطاں، بلکہ میں آدھا بنیادی طور تے صرف دو ہی شرطاں، علی ولی اللہ پڑھن دیاں صرف دو شرطاں، میں بھائی دے بانڈ دے انتظار تیسری مرتبہ پھر پیاداں، ولایت علی تے قائم رہن دیاں صرف دو ہی شرطاں، امی کا نیک ہونا ابو کا ایک ہونا، جاگ کے جاگ کے جاگ کے جاگ کے یا علی یا علی یا علی علیہ الصلوۃ والسلام، اے سید آجتاں یا علی علی سید آج دم، جی بسم اللہ، علی ولی اللہ، صاحب بولو علی ولی اللہ، یا علی علیہ السلام، میں بسم اللہ کر، میں پھر آکھ علی واسطے دو شرط، امی جی کا نیک ہونا، علی دا اپنا فرمان ہے کلر والی زمین چ بھی نہ سٹو پھل نہ دیسی، کام لارف دے سامنے میرا فضائل نہ پڑو برداشت نہ کرے سی، میں بسم اللہ جی او مالا بات رہا بی بی عزتاں دے ختم ہو گئی گال بھولی تو نہیں، جی بسم اللہ کرو جی، دو ہی شرطن پکال ہے بھائیا، امی کا نیک ہونا، ابو کا ایک ہونا، اور میں منت کرسا جی، میں ڈریا ہاں کتنی زندگی ہے، میرا علاقہ علی پڑھن واسطے سب تو اوکھا علاقہ ہے، ڈر کے زندگی گزارے، علی واسطے بندہ ڈرتا رہے، علی دی وجہ تو کمپرومائز کمپرومائز، سمجھ نہیں آتی، اگر کسی نال بابا جی پیارے تو بھی علی دی وجہ، کسی نال دشمنی تو بھی علی دی وجہ، علی دا محب قابل معافی ہے بھاویں پیو دا قاتل ہوئے، علی دا دشمن لانت دا حقدار ہے بھاویں سب کا پیو ہوئے، بسم اللہ، ایک مہم سپیکر تے ایک دو ترے چار ویب سائٹ نا تو مجلس لائی ہوئے جی پوری دنیا سے، تے میں اس واسطے گل شروع کی تھی، علی پڑھنا تے برداشت کرنا دو ایک کم موقع نا، ممبر تے ماشاءاللہ بہت زیادہ مولا دے ذاکر بیٹھے، مالک عزتاں باقت نصیب کریں زبانہ ہی تاثیر ہوئے، عقیدہ بندے دا ہر جاتے ہی کو ہونا چاہی جائے، شہید ملت اقبات میں ہمیشہ بوجی دل تر غلامہ ناصر آتے ہیں بندہ منافق ابن منافق جڑا عقیدے تو ایک کینچ پچھا ہٹ ونے جنگ پڑھو عقیدہ اور ہوئے سرگودے اور ہوئے لاہور اور ہوئے منافقت عقیدہ نہیں، آج مجلس مکے شاپ پر ایک ہوٹل تو دودھ گار لیوان کے کسے عورت نو آکھیں کسے بانڈے سنبھال، وہ عورت ہی بے شک پڑھی لکھی نو سی، وہ آکسی جی ایک منٹ تھی رکو میں جس بانڈے دودھ رکھنے منو دھوما دو دلہ دنور گندے بانڈے جو پھٹوے سی گندے بانڈے جو دودھ پھٹوے دے پلید بانڈے چلی آ سکتا ہے، بیٹھ کے بیٹھ کے بیٹا بیٹھ کے بیٹھ کے بیٹھ جی بسم اللہ، یا علی یا علی،
بھائی مولوی دے ڈر تو علی پڑھنا مت چھوڑو, وہ تا ہے ہی دشمن جنوں تنخواہ ہی ملدی ہے علی نوں بھوکن دی. وہ جو کچھ آدھے نیٹ تے آکھے آدر میں بابا جی رات علی غیر حاضری نوں برابر بھی کر دا, جو اتھے آکھنا ہی اتھے بھی آدھا لائیوے تے پوری دنیا سنے. علی دی ولایت ملہ دے ڈر تو نہیں چھوڑنی, باویں کوئی کتاب وچ بھوکے, باویں کوئی نیٹ تے بھوکے, باویں کوئی خطاب وچ بھوکے. آگا جی آدھے ہوندے نے جڑا گوڑ نال مر ونجے اونوں زہر دیون ضروری نہیں, وہ گالی کٹ دے کٹ دے رہے, وہ گالی ودھائی آوے تسی علی دا فضائل سنائی آؤ. جتنا جتنا علی دی ولایت عظما دا بیان کر سو اتنا مولوی اپنی موت مرد. ویسی جی ملہ دے ڈر تو علی پڑھن چھوڑ سو پھر ملہ دی سازش کامیاب ہے. وہ جتنی گالی کڈن دے توجہ ہی نہ کرو, تسا علی پڑھو. علی پڑھیندا کیویں؟ بابا جی ہن حکم دتا نے پھر ایتھے شاید میں سلام کر کے ٹر جاواں. اس منادی کرا دیتی علی دی ولایت پڑھن دے جرم دی سزا کسے ویکھنی ہوے کال کوفہ دے صدر دروازے تے آ جائے, جڑے ظاہر بیٹھے ہو عراق دے کثرت نال ماشاءاللہ جتھے حضرت میسم تمار دا مزار ہے, اے ہائی کوفہ دا صدر دروازے تو کچھ فاصلہ بہو جی گول شکل شہر آئی, ایتھے ہائی مین دروازہ بالکل سامنے کھجور دا درخت آئی, اتھے پھانسی دا گھاٹ بن گیا, اسے کھجور دے تنے نو کٹ کے پھانسی والی جگہ بن گئی. فوجیوں نو آکے جاؤ زندان چوں لے آؤ, فوجی لے کے ٹر پین حضرت انیس احل اللہ مقامہ. حسن بھائی بابا جی مخدوم صاحب قبلہ حضرت انیس احل اللہ مقامہ نقشہ بکھائے, او پہ آدن لے کے ٹر پین ظلم جلاد سے جب خاک پہ ڈھل جاتا تھا بس جلد ہی یا علی کہہ کے سنبھل جاتا تھا. جڑا ہاتھ علی واسطے اٹھے وہ کمینے اگے جھکا نہیں ہوندا. مائک کھول بھائی بند پہ ہوندا ہے, ہمت کر تھوڑی جی. یا علی علیہ الصلوۃ والسلام ظلم جی بسم اللہ کراں, ظلم جلاد سے جب خاک پہ ڈھل جاتا تھا جلد ہی بسم اللہ یا علی کہہ کے سنبھل جاتا تھا. لین پاسی علی جگہ تے پوری توجہ, یہ گل تساں بڑی داد دیتی, یہ سارے میرے بھراواں وا سید سردار انتی سارے میرے بھرا ذاکر سارے میرے تو چنگے مولوی دی ڈر تو علی نہیں چھڈنا, لل کر کے پڑھنا ہے, انج پڑھنا ہے جویں میسم کوفہ چ پڑھیا ہے. بلکہ اگر مولوی پاکستان نو کوفہ بناونا چاہندے تسی دور دے میسم بن جاؤ. بابا جی جلاد دے ہاتھی تلوارے تازیانے سپاہیوں کو لینو مار دن زمین تے دان دے پھر اٹھ دے آدھے جتنا مارو علی حق کے. جدہ اجتماع اکٹھا ہو گیا سامنے نظر آئی سولی لے کے بھاج پیا سواری تے سوار ہو کے, ایک کافر آج بھی علی چھوڑن واسطے ہو سی. چلو سوکھی زبان چزیزہ نو بابا جی سمجھائیے, میرے پتر علی چھوڑن واسطے آج بھی تو ان پیکج لب سی. میں باوضو ممبر تے کھلوتا, اگلی مجلس تو پہلے موت آ جائے اگر میں جھوٹ بولا. علی چھوڑن واسطے انٹرنیشنل پیکج ہن, وہ پیکج کی میں کوفہ تو چلے آئی جی. ابن زیاد آکھے جی گورنر کوفہ آکھے جی لگے جی علی چھوڑ دے تیرا علاج کرنا قید چھوڑنا تن سونا مکان پا دینا. اللہ پلا کرے بزرگ نمازی ہیں انہاں گل کر چھوڑی جی متھو بیک کرنی ہے, میں چونکہ ممبر تے کھڑا. اس آگے جی اچھے خاندان ہی تیری شادی کر دا, شاہی محلے چ تینو سونا جی کمرہ دینا, شاہی دربار چ اچھی وزارت دینا, زندگی بھر واسطے شاہی خزانے چ وظیفہ بننا. یہ پورا پیکج لے لے علی علی چھوڑ دے. تلوار جلاد کول تازیانے سپاہیوں کول حاکم دی گل مکی, بابا جی رد دے ہتھاں دا تماچا مار کے دے بکواس بند کر نطفہ ناتا کی تیرے آنکھے قرآن چھوڑ دے ماں. کیا بات ہے یا علی یا علی,
جی میں بسم اللہ کا تو تیرے آخر قرآن چھو ایک سلوات سارے اچھی آواز نال پڑھو بابا جی آؤ بسم اللہ تھوڑا جہا اور پڑھیے جی بابا جی میں بسم اللہ کر بانی مجلس میرے سردار میرے مرشد راکری فہرست میرا انتہائی پسندیدہ بادشاہ دا مدا مولا عزت بخت نصیب کرے علاقے ہر ویلے دعا کیتی کرو یقین کرو اس دور دا کوئی لین لاڈ بھی اتنے ذاکر اکٹھے کر کے تمہیں نہیں سنا سکتا حسین اپنے نوکر امیر بنائے اللہ بخت نصیب کرے یہ پوری توجہ ہے تھپڑ مارے خبردار بکواس بند کر تو موت تو ڈرن ہے 21 سال پہلے اتھائی علی دسے آئی بندہ سال لیندہ ہوئے مولی صاحب کہ ملہ دے فتوے چنا آیا ہوئے علی دا فضائل پچا کے چھوپ رہ ہی نہیں سکتا راکری چھوڑنا لداوان آگے کدھی کیتا ہی نہ ہون کرنے اے چٹا کوڑ بھئی ایک بندہ ہی چھوپ رہی ہے تو راکری چھوڑے راکری چھوڑ کے کسے راکر پکوڑے کوئی نہیں بیچنے پڑھنی بات تھی مجلس ہے تُساں بولے سو تواڈے ایمان تے یقین ہے امام بارگاہ دے دروازے چو آندا اندر علی سنن اوے جنوں ماں حلال دا جایا ہووے تواڈے حلال دی خون دے یقین تے پیا دا بندہ ایک بھی چپ نہ راسی اُسا کہ تُو منڈرا سے موت تو 21 سال پہلے علی دسیا اے پودا بہ چھوٹا ہی ایتھوں گزر دے علی فرمایا اے میں علی دی ولایت رکھن دے جرم وچ اسے دا درخت بن سی او دا پھاسی والا گھاٹ بن سی اُتے تن لٹکایا ویسی وقت میں جداں گزرم دعا بھی منگدم این پانی بھی دیندم 2-17 پڑا تے چہرے چیک کرا کیڑا تھکیا کیڑا جا عبادت واسطے تیار اے میسم کو انتظار تھا علی دی محبت دا معراج کیویں ہوندا اے میسم کو انتظار تھا سولی کا اس قدر پودے کو پالتا رہا اولاد کی طرح حیدری تو جو ہے سارے میں نے علی دسے تو پہلے میں قتل نہیں کرنا میں پتہ ہے میں میسم علی دا وہ صحابی ہے جنہوں علی ایک علم دیتا ہے گلی ٹر دے بندے نو دسے اندا ایتھے کدا مرنا ہے جاگ دے بیٹھے ہو میسم آ کے میں دوجے نو دس لینا میں اپنا نہیں پتا تو میں مارنا نہیں تو پہلے کٹ سے میری زبان پھر کٹ سے میرے ہاتھ تے پیر علی من ترتیب دسی ہوئی ہے میں جاندا پھر لٹکے سے سولی تے تے اج میں مرنا بھی نہیں لو جی ہن تیار ہو جاؤ جی 22 منٹ دا نتیجہ پیا پڑدا ہے یا علی پوری توجہ جی جگہ چلی کیا کہ ائی پہلے میں زبان کٹ سا چلو ائی تیرے امام دا فرمان میں غلط ثابت کرنا نعوذ باللہ نقل کفر کفر نہ باشا کہ میں تیرے امام دا فرمان اتھا ہی غلط کرنا میں تیری زبان نہیں کٹیندا اس آکھے میں زبان نہیں کٹیندا بابا مشتاق شاہ جی توجہ جانگ دی بولی جی بابا جی آدن دوں ترین نو تقدیر بدہ گانا نہ تسا یورپ چو آئے ہو نہ میں لاہور آیا آدھے ہو نہ بھی فلانے نو تقدیر گانا بدہ او ہوندا کہ وے گنا نو تقدیر والا کا دیتا تقدیر دے چکر چاہ گئے بٹی صاحب پہ آدھے ہیں بھی ایسی تجبار ہوا ہے نا جی سانتا سمجھاؤ انہوں بھی سمجھا لم او اچھا حس سے تنظم جو آج علی دا فرمان غلط ہو سی جاگنا چیلنج نال پیا دا بیٹھن حلالی منہ تے ہاتھ رکھ زبان علی علی کرن تے مجبور کرے سی ایک نہیں بابا جی ترائے بندے تنزن اچھا ہسے جو علی دا فرمان غلط ہو ویسی سولی تلوار جلاد بھول کے ایک ہس دے آلے پاسے وے کیا دے بندے آج اچھا نہ ہس دساں تو ہیں کہندہ سدہندہ کہندہ ہے شاباش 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 میں بسم اللہ کرا او جلدی نال نہ بابا جی رش وچ بھیڑ وچ گم ہون دے چکر وچ ہویا اتنے تائیں میں سمجھو جی ال پھریا میں سما دے جناب دا ہی پتہ ہے اصلی ہو کہندے لکھائی کہندے ودیو پھر تیسرے در پھریا میں سما کے اچھا تو سارے تو اچھا دے پھسے ہیں تیرے پیو دا وطن ہی نہیں
ਸੁੱਤੇ ਤੇ ਥੱਕੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਾਂਦਾ ਇੱਥੇ ਸਦਾ ਵਧਾ ਉਹ ਇੱਥੋਂ ਦਾ, ਤੇਰੇ ਅਸਲੀ ਪਿਓ ਦਾ ਅਸਲੀ ਵਤਨ ਕੂਫਾ ਨਹੀਂ। ਇੰਜੇ ਤਰੀ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਜਿਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੇ, ਮੁਸਕਰਾਉਂਦੇ ਚਿਹਰੇ, ਖਿਲੇ ਹੋਏ ਅਲੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਚਿਹਰੇ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੀਰ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਮੁਕਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਬਾਬੂ ਜੀ ਕਿਹਾ ਤੇ ਉਹ ਕੋੜੇ ਮੂੰਹ ਵਾਲਾ ਵਿਜੂ, ਉਹ ਵਿਜੂ ਦੀ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਆਏ ਬੈਠਣ ਸਾਰੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ, ਚਿਹਰੇ ਖਿਲੇ ਹੋਏ, ਮੈਂ ਹੱਥ ਵੇਖਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਅਲੀ ਦੇ ਫਜ਼ਾਇਲ ਤੱਲੇ ਰਹਿ ਵੰਜੇ। ਤਰੀ ਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਇੰਨੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਜ਼ੰਜੀਰਾਂ ਦੇ ਵਜ਼ਨ ਵਿੱਚ ਅਲੀ ਅਲ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਸ਼ੀਆ ਫਿਰਿਆ ਗਵਰਨਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ, ਜੈ ਆਖਿਆ ਅਲੀ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਗਲਤ ਕਰੇ ਸਾਂ। ਅਜਾ ਮੀਸਮ ਪੂਰਾ ਡਿੱਠਣ ਆਈ, ਜੱਲਾਦ ਨੂੰ ਹੌਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਲਵਾਰ ਕੱਢ ਦੀ, ਜ਼ਬਾਨ ਕੱਟ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਮੇਰਾ ਹੀ ਅਸਲੀ ਪਿਓ ਦੱਸੇਂਦਾ ਹੀ। ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ, ਤੁਸਾਂ ਜੀ ਹੋ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਦਾ ਮਾਲਕ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਂਦੀ। ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਖਾਂ, ਜੀ ਬਿਸਮਿਲਲਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਲੀ ਪੜ੍ਹਨਾ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨਾ, ਉਹ ਕਮਰੇ ਦੀ ਕਾਨਫਰੰਸ ਹੋਵੇ, ਸੜਕ ਦਾ ਜਲਸਾ ਹੋਵੇ, ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀਉੱਲਾਹ ਪੜ੍ਹਨਾ, ਵਿਲਾਇਤ ਅਲੀ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਕਰਨਾ। ਬੜਾ ਖਰਚਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਤੇ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ, ਬਹੁਤ ਬੜਾ ਇਜਤਮਾ ਹੈ ਪੂਰੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦੇ ਮਹਿਮਾਨ, ਸਿੰਧ ਤੋਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੱਕ ਮੈਂ ਹਰ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਰਿਹਾ। ਬਈ ਜਾਨ ਨੂੰ ਬਖਤ ਇੱਜ਼ਤ ਨਸੀਬ ਹੋਵੇ, ਨਸਲਾਂ 'ਚ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਅਤੇ ਜ਼ਾਕਰੀ ਮੁੰਤਕਿਲ ਹੋਵੇ, ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਮਾਲਿਕ ਕਾਮਿਲ ਸ਼ਿਫਾ ਦੇਵੇ, ਜਿਹੜੇ ਟੁਰ ਆਏ ਉਹ ਕਦਮ ਕਦਮ 'ਤੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਦੀ ਜ਼ਖਮੀ ਅੰਮਾ ਅਜਰ ਦੇਵੇ। ਮੈਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਤੁਹਾਡੀ ਹਯਾਤੀ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਪਿੱਛੇ ਬਹੁ ਖਰਚ ਹੋਏ ਅਲੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਅਤੇ ਧੀਆਂ ਦਾ। ਲੰਬਾ ਮਸਾਹਿਬ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨਾ ਵਕਤ ਹੈ, ਹੱਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਮੈਂ ਪੂਰਾ ਕੋਈ ਮਜ਼ਮੂਨ ਪੜ੍ਹਾਂ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੜ੍ਹ ਗਿਆ। ਹਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਜ਼ਾਕਿਰ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਸਮਝ ਕੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਕੇ ਹੁਕਮ ਆਈ ਜੋ ਮਜਲਿਸ ਪੂਰੀ ਪੜ੍ਹੋ, ਨਾਲੇ ਬਹੁ ਦੂਰ ਦੂਰ ਦੇ ਸ਼ਰੀਫ ਤੁਰ ਆਏ। ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ, ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਅਲੀ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾ ਜਿਹੜੇ ਆ ਦਿਨ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਸਾਰ ਹਲਾ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਕਰੇ ਸੰਤਾਈ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਮਿਲਤ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰਸ ਦੀਆਂ ਮਖਤੂਮ ਸੀਦ ਦਾਕਤ ਸ਼ਾਹ ਸਿਬਾ ਇਮਰਾਨ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਪੀਰ ਮੰਦਰ ਸ਼ਾਹ ਜੀ, ਕੋਈ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸ਼ਾਹ ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਸਮੇਤ ਨੁਮਾਇੰਦ ਵੀ ਕੀ ਪਹਿਰਦਾ, ਖਬਰਦਾਰ ਸ਼ੀਆ ਇਲਜ਼ਾਮ ਨਾ ਲਾਵੇਂ ਜੋ ਸ਼ੀਆ ਮੁਨ ਕਰੇ ਨਮਾਜ਼ ਏ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਨੂੰ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਮੁਨ ਕਰਨਾ ਆਖੇ ਜ਼ਬਾਨ ਛਿਕ ਲੈ ਸਾ, ਮਗਰ ਤੇਰੀ ਤੇ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਏ ਚੁੰਨਿਆ ਹੀ ਫਰਕ ਏ, ਜਿਵੇਂ ਸ਼ਿਮਰ ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਏ ਫਰਕ ਏ। ਹੋਏ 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 ਹੋਏ, ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਮੌਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ, ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਖਲੋਤਾ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਹੁਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਡਿਊਟੀ 'ਤੇ ਜਾ ਹੀ ਨਾ ਸਕਾਂ, ਮੈਂ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗ ਲਵਾਂ। ਲਾਈਵ ਮਜਲਸ ਹੈ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਪਈ ਸੁਣਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪੈਰ 'ਤੇ ਖਲੋਤਾ, ਮੈਂ ਤਕਲੀਫ ਅੱਛਾਂ, ਮਗਰ ਮਾਤਮੀ ਦੀ ਵਕਾਲਤ ਮੇਰੇ ਈਮਾਨ ਦਾ ਜੁਜ਼ਵੇ। ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਅਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਭੌਕੇ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਾਤਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਮੁਕਾਬਲਾ ਪਿਆ ਕਰ, ਮੈਨੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਮਜ਼ਹਬ ਸ਼ੀਆ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਮੁਨਕਰ ਨਮਾਜ਼ ਹੈ, ਇਸ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਉਹ ਸ਼ੀਆ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਮਗਰ ਕਰਬਲਾ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਜੰਗ ਨਹੀਂ, ਅਲੀ ਦੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਚਿਤਣਾ ਅੱਗੇ ਹੀ ਨਾ ਜਾ ਜੋ ਸ਼ਿਮਰ ਨਾਲ ਉੱਠੀਵੇਂ। ਮੋਬਾਈਲ ਆਪਣੇ ਬੰਦ ਕਰੋ ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਰੱਖੋ, 5 ਤੋਂ 6 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨਾ। ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਪੈਗਾਮ ਦੇ ਲਵਾਂ, ਤੁਹਾਡੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਉਹ ਬਾਤ ਮੈਂਬਰ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਾਨੀ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫ ਹੈ, ਜੋ ਮਿਲਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰੀ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਤਰਜਮਾਨਾ ਤਰਜਮਾਨੀ ਪਿਆ ਕਰਦਾ, ਸਪੀਕਰ 'ਤੇ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਪਿਆ ਦਾ, ਖਬਰਦਾਰ ਨਾ ਮਾਤਮੀ ਨੂੰ ਭੌਕੇ, ਨਾ ਵਿਲਾਇਤ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਭੌਕੇ, ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਮੁਕਾਬਲੇ 'ਚ ਲਿਆ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਘਟਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ। ਤੈਂ ਆਖੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਜੰਗ, ਨਮਾਜ਼ ਦੀ ਜੰਗ ਤਾਂ ਹੈ ਜੋ ਦੋ ਫੌਜਾਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਿਆ ਦੂਜੀ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇਂਦੀ।
کربلا ویک تو صحیح جائیں مریونے ہیں اس سجدے چھے جنہ مارنا ہے وہ اعلان ودے کریں دن جلدی مارو جمعہ قضا پہ آؤں گا شاباش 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 ہوگی مجلس بابا جی میرے قبلہ دا خلوص آئی میرے سردار دا خلوص آئی بین برا تو پن کے پھوڑی بچھائی نا جنگ دامی نو شروع ہوئی نہ دامی نو مکی نماز دی جنگ نہیں قاتلاں چکاری قرآن بھی ہیں ہزاراں مفتی بھی ہیں کئی ہزار حافظ بھی ہیں پوری ذمہ داری نال پیا پڑھدا جنگ نہ دا مینوں میرے بھائی پڑھ میں غلط نہیں پیا دا غلط نہیں بالکل ٹھیک پڑھ دین مگر وہ پوری جنگ نہیں جڑا پڑھ دین جو اذان تو شروع ہو کے سجدے تے مک گئی جوانی تو شروع ہو کے ضعیفی تے مک گئی اللہ بخشے بھائی خورشید پہوڑ مرحوم بڑا سونا لفظ آدائی برچی تو شروع ہو کے برکے تے مک گئی میں بسم اللہ کروں بڑی روحانیت ہے مجلس ہے آخر تک ہر بندہ عبادت ہے جو مشغول ہے سیدہ عزتہ دینے بھائی حسین دی خالی ولی ماں کسے دا محتاج ہے جتنے ممبر تے بیٹھے ہیں سارے میزبان ہیں مہمان کوئی بھی نہیں پھرا دی پچھائی پھوڑی تے کچھ دیر ہو منجھے ناراض ہو کے نہ منجھے دعا کر کے منجھے سوکھا کام نہیں اس دور اچھ پھوڑی بچھا من ہائے کر سکو تھا اقدامی نو جانگ نہ شروع ہوئی نہ مکی شروع دن ہو گئی ہے جب نبی غدیر تے علی ان ولی اللہ دا اعلان کیتا ہے یہ جنگ ولایت دی نماز روزے دی جنگ نہیں کیویں شروع ہو گئی کوئی بندہ دلیل مولانا رد کر ہی نہ سکے وہ دلیل پہ دینا نبی دے پیچھے حج پڑی 170,000 بندے کتنے حج تو 2 مہینے تے 18 دن بعد نبی دا ہائی جنازہ جہاں دے پیچھے حج پڑھنا لپونے 2 لاکھ آئی ہوتے جنازے تے آئین تیرا سارا پاکستان دا مجمع مل کے آئے کر سکو تا راہ تے سوچے مکہ تو مدینے تائیں محمد راہ چوکیڑی گال کی تیج دی وجہ تو بندے نبی دا جنازہ چھڑ گئے بولو اعلان ولایت علی یہ علی دی دشمنی آئی ہر بندے رو لیا مجلس ہو گئی 170 پڑھ دے وہاں بڑی دیر پہلے میرے قبلہ پڑھ گئے جو اوکھا لتھا حسین دا سونا پتر جتھوں نہ گال مکائیے اتھاؤں ہکا وین کرنے انہاں پڑے سونے تائیں بڑھڑے پیو دا اوکھا آونا جھانگے بزرگان دی کسرت مجلس سے تواڑے مزاج دا لفظ پیادان تڑپ دے پتر دی سران دی پیو اوکھا بیچا بھائی جیو پہ جی چاچا میں نوکر ہاں میں تو چہرے پیو بیتا اگر شروع کر بٹھا میں بہو جی باوز ہوں اے حدیث کی ساتھ دعائے کم اہل نال قرآن دیا آیتہ نے میرے سار تھے میرے مولا جان دے نے میں سوچ کے نہیں آیا جو میں اکبر پڑھ سا میں صرف خرچہ پڑھنا ہی علی دی ولایت تے تے میری زبان تے جاری ہوگے مولا دی قسمیں علی دی ولایت تے جتنا خرچہ ہوئے نا جوان نہ دا کربلا دے جنگ علی دا محرم بین برا دے بڑے خرچے دا نام ہے علی اکبر چار لفظوں دے بعد عزت علی فرعون ممبر دے کے جا رہے کوئی ذاکری تھی نہیں منو امنی میرا اپنا گھر رہے میں بابا جی آکھے تڑپ دے دی سران دی آئے کچھ آزادارہ کسرت ہائے کر لیے سیر زیادہ کچھ بندے دی ہائے نہیں نکلی اللہ نہ وکھاوے کدا کسے نو تڑپ دا ڈٹھنے علاقے جو کوئی مومن ڈاکٹر ہوئے نا اس کو پوچھے ہے تڑپ دے بندے دی حالت کے ہوندی ہے پھر تو انہوں پتہ لگ سی حسین کے ڈاؤ کھائی
باجماعت ہے کرو تا اکبر تڑپ دے پیان تے حسین سر نہ پے تڑپ دے نو پتہ نہیں ہوندا میرا سر کدے لگدا پے میرے ہاتھ تے پیر کدے پے لگدے نا اکبر دی اے حالت آئی تے پیو سر نہ پے آکھے اکھی کھول بڈڑا پیو ملن آئی مرحبا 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 جرو کمل اللہ انج حق آئی وائی باجماعت رون دا حق انج آئی پڑا اکبر اگر چاچا جڑی میں گل شروع کیتی آئی بھائی شبکر شاہ جی عمران شاہ جی مخدوم صاحب قبلا بانی مجلس بابا سید مشتاق شاہ جی منظر عباس شاہ جی اتنے سیدان دے من نا یاد ان میں چاہے مجلس جتھے جتھے سید ہے میں پوچھنا نہ پوسی ادھر شاہ پتہ لگ ویسی سید کتھے اگر میری زبان تے اکبر دا مضمون جاری ہو گیا ہے حبیب شاہ جی سید مدد کرے آئے منہ نہ روز اکبر نہ پڑھو بانی مجلس حسین دے پتر دے نام دا ذکر ہے منہ نہ روز نہ پڑھو او دی وجہ ہے اس واسطے منہ اکبر پڑھی ہوئے پردے چوندیاں اکبر دیاں دو ماواں ایک جہاں دی جھولی چلا بھیجی آئی دیو دا جائیں محمد سمجھ کے پالے آئی بندہ پڑھے اکبر دی شہادت مومن ہائے نہ کرے رومن علی شکل نہ بناوے ایک ماں تا چپ کر کے سر جھکا کریں دیے دو جی ہاتھ مال کے آ دیے تھے ڈٹھا جے کوئی نہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ اکبر دے معیار دی ایک ہائے اکبر دی شہادت دے معیار دی ایک مکان بابا مشتاق شاہ جی نے سمجھ میں دتی میں سلام کر کے ٹر ویسا تڑپ دے نو آکھیا نے اکھی کھول پیو ملن آ جائی صرف ایک نیزہ نہیں جوانا ہو جوانا دے سے دا مسائب ہے اکبر مجھے میں دل لاکھے جی رومنا ہے تھوڑا دیا گر بابا جی تھوڑا دیا ساؤنڈ دے سپیکر ساتھ دیتا میں جھانگا لے ازاد آ رہے ہیں دلان دے ناکھ ضرور کرے سا جو پیو پتر نو کیڑا اوکھا چاہے بابا جی کوشش کرے نا جی ستر جڑی آج تھی پڑھ نہیں سکیا میں آج پڑھنا کوشش کرے نا میں اس تک پہنچ جاوا اگر ملک جی میرے جگر اچ برداشت ہوئی تو میں ستر پڑھ سا سار چوے آئے پیوا کے اکھی کھول ایک نیزہ نہیں ایک ہزار زخم لگا ہویا سار تو لے کے پیران تائیں سارا زخمی جگر اچ گہرا زخم اتے اکبر دے میرے الوکھنا اسے انداز نال دوویں ہاتھ پیوا کے اکھی کھول اکبر اکھی کھول کے زخم نہیں دسے پہلا سوال پیو دی بجائے پتر کیتا ہے اکبر آ دن بابا گھوڑے تو میں جنیاں مٹی تواڈے چہرے تے حسین آ دن اکبر تیری قسم ہے تو ایک واری جنے اللہ جانے میں کتنی واری اللہ مان اللہ مان اللہ مان اللہ مان مرحبا اجرکم اللہ آزم اللہ ہو جو رکم مدا خانہ سید آدھا میں بسم اللہ کر حسین دے اتنے از دالے مدا خانہ کوئی میں گیا کہ ذاکری نہیں منمونی علی دی دی دل لٹے برکے دی قسمیں بے ریاض آکری کرندہ آدیاں ہائے ہوا بندہ کرے جی دا دل دکھے نالی دی ولایت دے دشمن نو معافی نہ سیدزادے نو بھوکن والے کتے نو معافی نہ حسین دی آزاداری دے دشمن نو معافی تیرا لگا کے وے زبان کھولن تو پہلے بہن برادر خرچہ ویکھ اگلا سوال پیو کیتا ہے اکبر اج ہاتھ دو میں سینے تے کیوں ہیں چاچا جی امام جان دے ان جو ہاتھ کتے کیوں ہیں تواڈے میرے تائیں دکھ پہنچاون واسطے حسین پوچھے تے پترا دے بابا باقی زخم تے خیر آئی اے بونگے رہے مارا نالا ٹبے تے ہستا گھلے ہاس ہاس کے کھلوتا دے حسین سنے اے سلطان صابرین صرف زخم نہیں وچ برچی دا پھالے حسین برچی کڈے تے میں مننا اکبر وقت اجازت دے میں انہوں دسا میں کیڑا وڈا صابراں اکبر آدن بابا ہاتھ ہونے چاہنا امامت دے حکم کے تاخیر نہیں کرنی ہوندی پر پتر سمجھ کے میرے آخری سانیڑے میں کوئی سوال کرنے میرے تے منت لاؤ میرا ہاتھ چواون تو پہلے سوا لاکھ نبی کٹھے سلاؤ ابراہیم تے اسماعیل نو آکھو نبیاں چو اگا ودھن انہاں نو دسو نہ اکھی تے پٹی بننی ہے نہ پتر دے ہاتھ تے پیر بننے آفرین مرحبا اجرکم اللہ نانے محمد نو نیڑے بلواؤ حسین کچھ دیر بعد آکے سوا لاکھ نبی ٹبے تے اکٹھے ہو گئے نو ابراہیم تے اسماعیل اے سامنے نانا محمد اکبر آدن بابا نانے دا سر جھکا کیوں ہوئی آکھ نانے نو سرداری اللہ تاج سر تے رکھ کے سر اچھا کر میں تیرا تاج بچاون واسطے اکبر مرائی بیٹھا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ آفرین مرحبا اجرکم اللہ
اجرکم من السید اجرکم من بابا جی اجازت دینا میں 70 پڑھ لوا اتھائی ممبر چھوڑ دینا ہے 2-17 بعد مضمون میں زندگی اچ کدی پورا پڑھ ہی نہیں سکیا نالے جھنگ ضلعے دا تا ہر آزادار گواہ عمران چاہ اس مضمون تے میں 10 محرم نو منگ کے موعظہ لے ہوئے 18,000 فیروزیاں گواہ امام بارگاہ دیاں اٹھاں گواہ بابا جی میں ممبر تے اگیا جے قبول ہے تا اٹھا حسین دے پتر نو روسے ایک منٹ نہیں پورا دے امام بارگاہ دیاں اٹھا اکبر نو نہیں ان تو تا انسان ہے تے آیا گھر رو منے ہو سکتا ہے کیوں نہ نے دا سیر جکا یاک محمد نو سیر اچھا کرے اتے سرداری اللہ تاج رکھے اکبر و نہ نے سار چا لیا ہون بسم اللہ اجازت ہے جائیں گھار تا ہی اکبر نو رومنے وہ سار چاوے پہلی واری بڑھڑے پیو دے سامنے جوان پتر اگڑو کے زخم تو ہاتھ چایا ادھوں اکبر ہاتھ چاہے ادھوں دروازے تو منظر آئی آلیا دا متھا ہی فضا دی کانڈتے کہیں کہیں لے سار چاہ کے وے دیا اکبر جیا مرا کے اجا جیندہ ودائے وات فضا دی کانڈ پیچھے لگ دیا ادھو اکبر سینے تو ہاتھ چایا ادھو آلیا فضا دی کانڈ تو متھا چایا جلدی نال ماں پیچھے لوگ کیا دی اکبر دی لاش تے چٹے والا لا بڑھڑا کاؤڑے فضا دیے سنیان برچی وے کے پھرا بڑھڑا ہو گی ای حوصلہ پتر حوصلہ پتر حوصلے نال حوصلے نال حوصلے نال حوصلے نال بابا جی مدد جو حوصلے مرا پتر جی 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 حوصلے مار کسے نہیں جاؤنا مارن مقصد ہی نہیں عبادت جی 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 ہاتھ نہ جوڑو ہاتھ نہ جوڑو ایک منٹ پڑھن دے بعد جی میں دل ہوے ان اکبر نو رویا ہے پڑھ چھوڑا بابا مشتاق شاہ پڑھ چھوڑا پڑھ چھوڑا 17 جوان پتران دی زندگی ہاتھ نہ جوڑ میرا پتر پہلی دفعہ مولوی صاحب انہیں لکھے جی میں پڑھتا پیا بابا جی پہلی دفعہ کھپا ہاتھ رکھیا چھاتی تے سجا پایا برچی ذرا پھال زین لے آؤ پھال برچی دا لگ دا سوکھ ہے نکل دا آوکھ ہے یا علی ادرکنی فی سبیل اللہ یا صاحب زمان ادرکنی فی سبیل اللہ ہاتھ نہ جوڑ میں رک گیا باو جی متا جوان برداشت نہ کرن میں رک گیا سید زادہ متا انہاں دے جگر برداشت نہ کرن ہاتھ سینے تے آئی حسین برچی ہلاون لگے نے ترائے لوکاں تے پسلی اج پھسیا ہویاں حسین برچی ہلائیے برچی نہیں اکبر ہلیا اے نیمانیاں کی بابے الوے کیا دن بابا میں نہیں ہلیا اللہ دی کائنات پئی ہل دیے اکبر میں جاننا دوجی واری حسین برچی ہلائیے 125,000 نبی کانڈ کر کے آدھن مان گیا آسی ہو رہا ہے ہو رے چھوڑ دے آت بھائی کرن دے ماتم مار کسے نہیں بہنا مارو بہن گئی ہوئے آجڑی پہرے گاج کے رہا ہوئے دی رہی آواز بدھا اس دا بھائی کوشش کریں اڈے وڈے اجتماع تیرا ساؤنڈ سے آزادی دی آزاداری خراب نہ کرے تھوڑی دی مدد کر تے میں ایک 70 پڑھا بابا جی دو کوششاں دے بعد تسا سارے سجدہ دوں میں ہاتھ بان کے معافی مانگ کے تے 70 اج مجھے پڑھدا پیا میں پڑھیا کدی نہیں من 14-15 سال تواڈے جو روز پڑھدے ہو گئے بابا جی جی میں لکھی ہوئی جدا دو کوششاں بعد ہاتھ دی ٹیک نال برچی نہیں نکلی وات حسین سجادہ نو رکھے اکبر دے سینے تے اکلا ہاتھ نہیں دوویں برچی چ پا کے حسین آکھیا یا علی بسم اللہ و باللہ علی ملت رسول اللہ برچی نہیں جگر نال آیا اللہ مال چھوڑ دیں جی نوکر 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 بھوے ابیب شاہ حکم دیتا ایک 70 تک اور میرے نال ملک دا مجمع حوصلہ میرا پتر حوصلہ صرف برچی نہیں جی کرو ماتم برچی نہیں جگر نہ لایا بابا جی خون دا ابلیا ہے فوارا حسین لہائیے نانے دی پاگ حسین بننا کوئی سوکھا ہے او پاگ سینے والے زخم تے رکھے مشتاق جا جی اکبر دی لاش نال اٹھی کے کمر توکل دی بن کے آرشال وے کیا دن دین بچ پوی تا ایڈے سونے نو میں روما ہی نہیں انج بن دیا مجل سنکار والا بھائی بیٹھا کلوتا ہر بندہ اکبر واسطے ہائے کرے اس تو اگر کوئی میں زاکری واسطے مجلس پڑھنی ہے
اکبر واسطے ہر بندہ ہائے کرے بابا جی حسین رکھیے پگ نانے دی اکبر دے سینے تے ترائے قدم چاچا خیمے ال ٹرن جبریل پیراں تے ڈٹھے استاد دا پتر او پیا گئی میرا عرش رٹوے سی زمین پھٹوے سی پورا ماتم پیاں کریں دے نبیاں تسبیاں چھوڑ دیتیاں ملائک عبادت چھوڑ دیتی ہے زمین زلزلے پیچھے والوان سن سے حسین کیویں بندا ہے اتھاں آ دن وانگ اللہ نو آنکھ میرا کچھ نہیں لگدا جڑے اللہ نو دے چھڑی میں انہاں نال سانگے موک وندر اگلے قدم تے جبریل وات پیراں تے ڈے کے آ دے او پیا دے تہاڈا کچھ نہیں لگدا تم میرا سمجھ کرو شہیدی جی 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 کرن دے پتر ماں مار تو ماں گئی ہوے آ نہ جائیں 18 سال اکبر دی ابا تے مٹی نہ لگن دی تھی حوصلے نال ایک منٹ مدد کرو ایک منٹ ذرا حوصلے نال مدد کرو ہن بابا جی چوتھے قدم تو پیچھے والا ہے اکبر اللہ اگر پانی پیوا لو بانی مجلس انتظامیہ حکم دے ولادار برداشت نہیں پکڑدا بے شک باہر لے جاؤ اے صرف اکبر سن کے رومن والا ہے جڑی میں اگلی سطر پڑھنی اودے بعد ہو سکدا ہے میں بابا جی اگے پڑھن دی ضرورت نہ ہوے تسا سنے تواڈے تو برداشت نہیں ہویا تسا صرف سنے تواڈے تو برداشت نہیں آیا حسین چاہے اکبر کانڈ تے چایا ستامی پتر چایا ہتھاں تے چایا ستامی پتر چایا بابا جی پتر دیاں بائیں گلے چ بوائیاں تامی چایا حسین تسا صرف سنے تے ڈھے پیو برداشت نہیں کر سکے لے آ قرآن کوئی سننی برا میرے ویر دا مہمان مجلس چے اس وچ پتہ نہیں کتنی آیتاں نے میں سر تے رکھی کھلوتا کداں گول کے دس کہیں جنازہ چایا ہوئے تے جنازے چامن والے نو کہیں ماریا ہوئے حسین اکبر چاہ کے ٹریا ہے کداں تیر کداں پتھر بہ کے بھائی بہ کے بہ کے بہ کے بھائی بہ کے بہ کے حوصلے نہ اچھا جی میں دل نے بھائی رو بابا حبیب شاہ پیا دن جدا اکبر پڑھے روک یا نہ کر جی میں دل لے رومن دے پیا دن اکبر دیا ماما مکان چلن آ گئی ماحول دستا ہے ہوں بھائی جی میں اکبر نو رومن دا حق ہے انج تیاری کرو ہر قدم تے بابا جی کداں نیزا کداں تلوار کداں تیر اکبر چاہیے آندن تے آدے آندن بولیندا میں اکبر رات نہ اجاڑے اکبر خیمہ نیڑے آ گئے میرے نال گلاں کریندا میں پتہ نہیں کتنا قدم آئی منہ چوم کے آدھے اکبر اکھی کھول میں بہن نال وعدہ کیتا ہے بہن دے وعدے دا نام ہے صرف اکھی نہیں گلے چو اکبر دیاں بائیں کھول گئیاں آدھے بابا اپنا اپنا مقدر تساں اپنی نال کیتا ہے میں اپنی نال کر رہا ہے تواڈی سامنے کھلوتی ہے میری مدینے پیرے بابا اپنی بار اٹھا پائی تسا حکم دیتا ہے ادھا وین پڑھدا اس تو بڑا مزہ ہے مولا دی قسم ہے اکبر دی جوانی دی قسم ہے اس تو اگے بابا جی کو ذاکری قائد نال میں قدن دا ٹور وجنا چاہیدا ہے ایک واری ہر بندہ ماما بہنا دی جڑا تواڈے ال غلط ویکھو شمر دا پتر ہے تواڈے جائی بیٹھی اکبر دے حصے دی بہن وی اکبر دی ماما وی ذرا ایک دفعہ جینو میں نظر آنا ذرا میرے ال ویکھو بابا جی این جائے ہر بندہ ذہن کربلا لے ونجے جو دامی ہے سوے پار تے سورج یہ گڈڑا پیوے تے کٹھ ہویا جوان پتر نکل نہ پوے آنکھ جڑی حسین دے پتر نو نہ روے ایتھے بابا جی یہ سار بلا تشبیہ بھائی عمران صاحب بلا تشبیہ ایتھے سارے این حسین سنبھالیا اکبر دے پیر زمین تے ہاتھ بڑھ دے سات قدم آخری کنا دور آئی اثار موڈے تو لمن لگ گیا چائے ہویا حسین
دور دا مہمان آزاد آ رہے جے گل سن لی نے تو پیا تین زمانے تے پیو پتراں دی لاشا چاہندے تے نہیں حسین دا اللہ نال وعدہ جو ہائی بابا جی ان سر لتھ ہے اکھی بند ہوئیاں دم مبالے ہوئے ہتھاں تے اکبر دے صاحب مکڑ لگ گئے ہن بابا جی ٹرے نہیں تھوڑے زخمی ہن دوڑ پے نے حسین جتوی کنات دے اندر آ کے آدھے جنہ جیندے نو ملنا ہے جلدی آؤ دو لفظ بابا جی ایک ہے پہلا لفظ تواڈے واسطے دعا منگو تے ہائے کر کے بیٹھا کھلوتا ممبر توں باہر سڑک تائیں ہر بندہ ہائے بھی کرے تے دعا بھی کرے دعا منگو انشاءاللہ بہن نو کوئی نہ دسے تیرا جوان بھرا قتل ہو گیا کڈ لی سائی تھکے تو نہ اکبر نو رو کے دوجا ہے دھیاں بہن تے سوال میں اگے کیا جڑا تواڈے غلط اشارہ کرے شمر دی نسل ہے تساں میری دھیاں تے بہن تے ماواں آئے کر کے دسنا ہے کداں کہ بہن وین پکائے جو میرا بھرا مرسی تے میں انج روساں رات دی پرنی نو پتہ لگ ہمت نہیں رہی ہو صرف تواڈے حکم دی تعمیر ہے ایک وین پیا پڑدا تے جویں بہناں بھراواں نو روندیاں پتہ لگ ونجے بھرا مری گئے وا تو برکا نہیں سبلدیاں اولاد یاد نہیں راندی دوڑ پوندیاں جتے بھرا دا گھر ہوے رات روندیاں ویسے انتیادیاں ویسے لٹی گئیاں لٹی نو پہنچڑ دے وے میرے آندے تھائی بلیندا رویں کائی گل بہن نال کریں خدا تعالی او جدا بہن نو پتہ لگا ہے جو بھرا نو نے اللہ کھا گیا ہے دوڑی اکبر دی بہن نہیں بھائی بابا جی زندگی دا پتہ نہیں میں کجوسی نہ کرنا موت اکبر پڑھ دیا تھائی آوے تو بسم اللہ اکبر دی جوتی تو کروڑ زندگی قربان خدا تعالی او اکبر دی بہن آ کے بھرا دے زخمی سینے تے جھن پئی خون لالا کے زوالاں تے مل مل کے چم چم کے آدی بیٹھی ہے ایک وار تو اکھیاں بھال وے دیچھی ویران ہے نیرون دیان بہن آدیان ناکھی کھول بہن مل رہی ہے کرو ماتم جڑا اکبر دا ماتم نہ کرے کہندا کرے سی پر دیسی ویرڑا کار بین دے نل کائی گال وے کرے سو ماتم آدھی دل سکھ دے ویرڑ وے سید حضرت امام حسین دا ذاکر بھائی عمران شاہ بخت نصیب ہونے جائے ہون تک ہائے نہیں کیتی ایک بہن ہور پڑھنا چاہ پر ذہن چے رکھنا ہے جو بہنا بھراواں دے جنازے تے روندیاں اینیں جویں کدا نہ بولن علی زمانے دی بتول بابا جی سینہ چوندی ہے کدی ویر دے شادی والے کپڑے وے دیے تے ادی ویرن لائی آئی کہ ای کھا کے گیا ہے تو سفید پوشا کے کہے کی تینی کپڑے لال وے اکبر خون کیا لے